तो ये मराहिल हैं। बनी इसराइल के एक पैगंबर को वही आई कि उस पहाड़ में जा, एक बूढ़ा आदमी 70 साल से मेरी इबादत में बैठा है, उस ये अलामत है उसकी। अल्लाह के बरगुजीदा नबी वहां पहुंच गए, उसको जाके मेरा एक पैगाम दे दे। वो पैगाम क्या दिया? पैगाम ये दे दे उसे, कहे कि तूने 70 साल बैठकर तन्हा मेरी इबादत की है, हम तेरी इबादत को रद्द करते हैं, कबूल नहीं करते। नबी को भेजा ये पैगाम देने के लिए उसके पास। जब उसे पैगाम मिला वो खुशी के मारे चीख पड़ा, बेहोश हो गया, खुश हो गया। अल्लाह के पैगंबर ने पूछा, तेरी तो 70 साल की इबादत चली गई, तू तो मर जाता गम से, तो तू उल्टा खुश हो रहा है, खुशी से चीख रहा है, वजह क्या है? उसने कहा, कबूल, मेरा काम इबादत करना, नौकरी करना, बंदगी करना था, कबूल करे या ना करे मुझे इससे नहीं गरज, ये मालिक का काम है। कबूल होती है या नहीं होती ये मेरी सोच, मेरा धंधा नहीं, ये मालिक का काम है। तो खुशी किस बात की? अर्ज करने लगा, खुशी इस बात की कि 70 साल जो मेहनत की थी वो कबूल हो गई, कि उसने याद तो किया है ना, आज याद किया है तो पैगाम भेजा है ना, आपके हाथ पैगाम भेजा है ना मेरा, भेजा के पैगाम दे दे, तो उसने 70 साल के बाद आज मुझे याद किया। और मर्दूदों के लिस्ट में लिखा या मकबूलों के लिस्ट में, मगर उसके किसी शुमार में तो आ गया हूं, बस मेरी तो यही खुशी। खिदमत भी किया करें अल्लाह के बंदों की, और अल्लाह की इबादत किया करें, और हुजूर की मोहब्बत और इत्तबा किया करें, तीन काम किया करें, अल्लाह की बंदगी किया करें। बोलिए, चार सबक देता हूं, चार। अल्लाह की जिंदगी इस तरह बना लें, जिंदगी जिंदगी को बंदगी बना लें, किसकी? अल्लाह की। जिंदगी सारी इबादत बना दें, हर अमल वो करें जिसका उसने हुक्म दिया, और हर अमल में नियत उसकी रजा को रखें, पूरी जिंदगी इबादत है। तो जिंदगी को बंदगी और इबादत बना लें। दूसरा, जिंदगी को हुजूर की मोहब्बत और इत्तबा बना लें, आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत, इश्को मोहब्बत और इत्तबा, दो बातें हैं। इस उम्मत में कुछ लोगों ने सिर्फ इत्तबा पे जोर दिया, मोहब्बत पर उतना जोर न दिया, वो ईमान में कमजोरी रह जाती। कुछ लोगों ने खाली मोहब्बत के नारे लगाए और हुजूर की इत्तबा और अमली पैरवी पर जोर न दिया, ईमान नाकिस रह गया। ईमान का कमाल, सच्चा वफादार वो है जो मोहब्बत भी करे ताबेदार भी हो, मोहब्बत भी करे मालिक के हुक्म पर अमल भी करे, दावा मोहब्बत का हो और अमल मर्जी का हो, वो वफादार नहीं होता। तो अल्लाह की बंदगी और इबादत करें, आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत और बोलिए इत्तबा करें, और इत्तबा जाहिर से लेकर बातिन तक इत्तबा करें। तीसरा, हुजूर के दीन की नौकरी करें। चार चीजें बता रहा हूं, अल्लाह की बंदगी, अल्लाह की वफादारी, यूं कर लें अल्लाह की वफादारी, आका अलैहिस्सलाम की ताबेदारी, दीन की नौकरी और बंदों की खिदमत। हुजूर के दीन की नौकरी करें और हुजूर की उम्मत की और अल्लाह के बंदों की खिदमत करें। और बंदों की तरतीब समझा दी, घर से रिश्तों से शुरू करें और चलते जाएं। दोहराएं सबक को, अल्लाह की बंदगी, आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत और ताबेदारी, ताबेदारी मोहब्बत वाली, ताबेदारी मोहब्बत वाली, दीन की नौकरी, नुसरत नौकरी कुर्बानी दीन के लिए, और अल्लाह के बंदों की खिदमत। जब खिदमत की तो खादिम हो गए, फिर तकब्बुर न रहा, फिर आप नीचे हो गए, बड़े ना हुए, दूसरे बड़े हो गए।
ہر دوسرا بڑا ہو گیا. آپ خدمت میں جو لگ گئے, یہ سوچ ہونی چاہیے. زندگی کو چار اتوار میں اس مزاج میں ڈھالیں. تو بات جو آج کے لیے ختم کرنا چاہتا ہوں آج, وہ یہ کہ یہ سبق تو سب کے لیے کہ پوری زندگی اس طرح, اور دس دس دن تربیت کے لیے اور عمل کے لیے اور نسبت کے لیے, دس دس دن یہ لگا لیں. میں چلاتا نہیں ہوں, میں آپ کو دس دس دن بٹھاتا ہوں. ہمارا یہ طریقہ, دونوں اپنے طریقے. صحابہ کرام چلتے بھی تھے ایک ملک سے دوسرے ملک جا کے, دنیا کے کونے کونے میں جا کے ان کے مزار بنے, جہاد پر بھی سفر کرتے اور دعوت اور تبلیغ پر بھی سفر کرتے, گھروں سے نکلتے یہ بھی کرتے. اور صحابہ تابعین تبع تابعین تک وہ خلوتوں میں اور اللہ اللہ کرنے کے لیے اعتکاف اور خلوت گاہوں میں اور خانقاہوں میں اور عبادت گاہوں میں بیٹھتے بھی تھے, ساری ساری رات بیٹھے رہتے, ان کے حلقے ہوتے, لوگ ان کے پاس جاتے, وہ بیٹھتے عبادت کرتے. تو دس دن ایک اور دس دن ایک, دس دن اللہ کے لیے بیٹھے, دس دن اللہ کے محبوب کے لیے بیٹھے تاکہ وہ خوش ہو, میرے محبوب کے لیے, میرے حبیب کے لیے بیٹھے ہیں. دس دس دن بیٹھنا, باقی زندگی چار طریقوں کے مطابق, ساری زندگی بندگی, حضور کی محبت اور تابعداری. بندگی بھی اللہ کی محبت والی یاد رکھ لے, میں نے بتایا تھا آپ کو ترتیب بتائی ہے, خوف اور رجا اور خشیت اور محبت اور قربت اور معرفت, ایک اسلوب بتایا ہے پورا. تو اللہ کی عبادت بھی محبت والی, اور حضور کی اتباع بھی محبت والی, اور دین کی نوکری بھی محبت والی. دین سے محبت ہو اور پھر نوکری کرے, دین کے لیے دل تڑپے. حضور کا دین, اللہ کا دین ہر شے سے عزیز تر ہو. تین محبتوں پر ہر شے قربان کرنے کا حکم ہے, احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ. اللہ کی محبت, رسول کی محبت, اور دین کی نصرت اور اس کے دین کی محبت, یہ ہر محبت اور ہر مال و متاع سے عزیز تر اور محبوب تر ہو, یہ قرآن کا معیار ہے. تین محبتیں. اور چوتھی چیز بتائی, مخلوق کی خدمت. دعوت دیں یہ بھی خدمت ہے, بھولے ہوئے کو راہ دکھائیں یہ بھی خدمت ہے, پیغام پہنچائیں کیسٹ کی شکل میں, کتاب کی شکل میں, قرآن کی شکل میں, حدیث کی شکل میں, جو جس کی صلاحیت ہے پیغام پہنچائیں, دعوت دیں, راہ پر لگائیں, مدد کریں, اپنی جگہ اس کو دیں. ہزار لاکھ طریقے ہیں خدمت کے, اس کا آرام, اپنا آرام اس کے لیے قربان کر دیں, ہر طریق سے خدمت کریں, دوسرے کا بھلا سوچیں. تو چار اصول, باقی زندگی اس طرز پہ گزاریں. یہ ہر ایک کے لیے ہے, یہ بولیے اتنا حق ہے کہ میں ایک بات کہہ دوں, چونکہ تیسرے میں نے خود رعایت دے دی, چونکہ پوری زندگی کو بدلنا ہے, لہذا میں نے کہا آپ کا وعدہ یہ کہ توبہ اور پختہ عزم اور ارادہ کر لینے کا وعدہ, اور بدلنے کی ابتدا کسی نہ کسی حد سے ابتدا ہو جائے. میں اس وعدے میں احتیاط لی ہے, اسی طرح ہے نا, دو کا پکا وعدہ ہو گیا ہے, دس دس دن ٹھیک ہے, یہ سب کے لیے. اب یہ بتائیں, اب اس کی اجازت دیتے ہیں کہ جو یہ تین باتیں کلیتاً نہ مانیں, پہلی دو تو میں ابھی بات جو کہہ رہا ہوں وہ سب کے لیے نہیں, پہلی دو تو آپ کے لیے تھی, پہلی دو, اور یہ جو تیسری بات کہی ہے کہ بدلیں, اور جو بدلنا نہ چاہے, میں بڑی کھلی بات کر رہا ہوں, مشکل بات نہیں کہہ رہا, اتنا بدل جائیں, کچھ تو بدلیں, کوئی اتنا بدل جائے, کوئی سارا بدل جائے, اپنے چار حصے کر لیں زندگی کے, کوئی چوتھائی بدل جائے. میں جب اگلی بار آؤں اور آپ میرے سامنے بیٹھے ہوں تو کچھ تو بدلے ہوئے نظر آئیں, کچھ آدھا بدل جائے زندگی, کچھ تین حصے بدل جائے, کوئی سارا بدل جائے, اس میں تو مشکل نہیں ہے. میرا ہو گیا تو آپ بھی اچھے سنگتی ہوئے تو اسی بیڑے بھی ہوں گے, آپ کا ہو گیا تو مجھے بھی تھوڑی سی جگہ دے دینا, ساتھ بٹھا لینا. آپ کی کشتی پار لگ گئی, نجات مل گئی, تو میں نوکری کرتا ہوں, تھوڑی سی